لیکن ایک پل کے لیے بھی حالت ایمان سے دیر تھے تو وہ صحابی سبحان اللہ اب وہ صحابی رضوان اللہ اللہ ان سے راضی تھی یہ اس کا راضی تھی میرے رسول نے پوچھا کہ میں تو پلٹ گیا تم کیوں پلٹ گئے سبحان اللہ دیکھا جواب سن لو فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو کیا معلوم ہم کو کیا معلوم خدا ادھر ہے ادھر ہے ادھر ہے ہم کو نہیں معلوم ہم کو اتنا معلوم ہے کہ اے میرے نبی تم جدھر ہو ہمارا خدا ادھر خدا کہتا ہے ہر طرف جدھر چاہے ادھر رخ کر لو خدا ہے مگر مگر مصطفیٰ کے غلام مصطفیٰ کے صحابہ اللہ کے محبوب یہی کہتے ہیں جدھر مصطفیٰ ہے ادھر ہمارا خدا سبحان اللہ اور سنیں گے آنی صاحب جدھر رخ مصطفیٰ ہے ادھر ہمارا بار بھی یاد رکھ لو ہم نہ مغرب جائیں ہم مغرب بھی نہیں جائیں گے کیوں آپ لوگ یہ گمان مت کرنا مغرب اس طرف مغرب ہے نا اس طرف چہرہ اس طرف ہی ہے خدا ادھر ہے یہ گمان مت کرنا کیوں کعبہ بیچ میں ہے کعبہ بیچ میں ہے رخ ادھر سے ہوتا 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 ہے اب مجھے بتاؤ مصطفیٰ کا رخ کدھر ہے یہ تو مدینہ تھا یہ تو مدینہ قبلہ نہیں تھی یہ تو مدینہ تو منورہ تھا پہلے رسول نے مکے کی طرف کعبے کی طرف رخ کر لیا رخ کر لیا تھا اور ہم چاہتے ہیں ادھر مکہ ہے ہم جانتے ہیں ادھر کعبہ ہے ادھر اللہ کا گھر ہے ادھر قبلہ ہے ہم جان لے ادھر قبلہ ہے ادھر بیت اللہ ہے بس سمجھ میں آ رہی ہے اب مجھے بتاؤ وہی پیارے رسول وہی پیارے رسول حرم میں آ گئے حرم میں آ گئے کہاں ہے حرم میں آ گئے حرم میں آ گئے اب میرے رسول کا چہرہ کعبے کی طرف کس کی طرف کعبے کی طرف اور اطراف و کنار اطراف و کنار والے چہرہ کعبے کی طرف چہرہ کعبے کی طرف سب کا چہرہ کس طرف ہے کعبے کی طرف تو کیا کعبے میں خدا ہے کعبے میں خدا ہے کعبے میں خدا ہے اگر کوئی کہہ دے کعبے میں خدا ہے تو کہوں گا مجھے نکل دے دو یا کوئی ایسی دلیل دے دو کعبے میں خدا ہے نہ اگر کعبے میں خدا ہے تو یہ مسجد پہ کون ہے کعبہ زمین پر ہے زمین پر خدا ہے تو آسمان پر کون ہے آسمان میں آ رہی ہے اگر مغرب میں ہے تو مشرق میں کون جنوب میں ہے تو شمال میں کون سوال پیدا ہوگا کہ نہیں پیدا ہوگا ہوگا کہ نہیں بس سمجھ میں آ رہی اب یہ سوال یہ سوال حضرت نے پکاری علی رحمۃ اللہ سے پوچھے سبحان اللہ یا حضور غوث اعظم سے پوچھے سبحان اللہ کیونکہ چند سوال ایسے ہوتے ہیں بعض بعض علم شرع سے ہوتے ہیں بعض بعض علم قلب سے ہوتے ہیں بعض زبان سے نکلتے ہیں بعض یہاں سے باتیں سبحان اللہ بس سمجھ میں آ رہا اب رخ رسول کا کعبے کی طرف ہے تو اس کا معنی اس کا معنی یہ نہیں کہ کعبے میں خدا ہے بس ان میں اگر کعبے میں خدا ہے تو پوچھے اسی انہی صحابہ سے وہی صحابہ سے پوچھے وہی صحابہ سے پوچھے جب قبلہ طے ہو گیا رخ بدل گیا نمازیں برابر ہوتی رہی برابر ہوتی رہی یہ وقت ایسا آیا فجر کی نماز میرا رسول پڑھا رہے ہیں رسول پڑھا رہے ہیں اور رسول پڑھا رہے ہیں سارے صحابہ سب بات کر پیچھے کھڑے ہیں پیچھے کھڑے ہیں مگر نماز خدا کی
امام الانبیاء مصلی پر پیچھے صحابہ نماز. اب اکثر بولتے ہیں نا ہماری بولتے امام بولتے سب بولتے کہ نماز میں کھڑے تو دھیان ادھر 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 نہیں جا رہا بس سمجھ میں. مگر صحابہ سے پوچھیں جب وہ نماز میں صحابہ کھڑے بے چین و بے قرار بے چین و بے قرار اور پتہ نہیں کیا ہو گیا اور اتنی بے چینی اتنی بے چینی اتنی بے چینی بے قراری پیچھے صحابہ ہیں سامنے رسول ہیں. یہی تو پیارے رسول فرماتے ہیں حدیث شریف میں آتا ہے کہ لوگوں جیسے میں سامنے دیکھتا ہوں ویسے پیچھے بھی دیکھتا ہوں. سبحان اللہ. جیسے سامنے دیکھتا ہوں ویسے پیچھے بھی دیکھتا ہوں. میرے رسول کو پتا چل گیا صحابہ بے چین و بے قرار ہیں. میرے رسول نے فجر کی دو رکعت نماز پڑھائی سلام پھیرا پھیر کے ہی فوراً میرے رسول قبلے کو چھوڑا. سمجھ رہے آپ نماز کس طرف ہوتی ہے؟ قبلے کی طرف. نماز سلام پھیرا پھیر دے ہی قبلے کو چھوڑا صحابہ کی طرف پلٹ گئے. جس وقت پلٹنا تھا سارے صحابہ کی نظر مصطفیٰ کے چہرے پر پڑی. جب نظر پڑی سارے صحابہ میں جے رسول آ گیا. بے قراریاں دور بے چینیاں دور. مگر جو کچھ ہے کہ ایک پل بھی پیارے رسول کا چہرہ نہ دکھتا بے چینی سے پیدا ہو جائے. میرے رسول جا گئے میرے دیدار کے بغیر میرے صحابہ میں بے چینی ہے تو کیا کیا جائے؟ پلٹ دیا جائے. اس فجر کی نماز میں پلٹ گئے بے وقت اس عصر کی نماز میں پلٹ گئے. پلٹنے کا خدا کا حکم نہیں تھا. یہ میرے